السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے سٹاک دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، ابھی میں آپ لوگوں کو پیک بنڈل دکھا رہا ہوں، اس کا آپ لوگوں کو کھلا بنڈل بھی دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر گودام پر کسٹمر آیا ہے، اس نے اپنے لیے بنڈل کھولا ہے۔ اچھا، یہ سامنے سائڈ پر جو مال آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس مال میں اوپر سے میں نے مال یہاں پر سیدھا کر کے رکھا ہے ایک سائڈ سے، ٹھیک ہے جی۔ اس میں کوئی ایسا نہیں پیس رکھا کہ جو ہے وہ ایک سائڈ سے مال رکھا ہے۔ اب یہ پیس آپ نے دیکھا ہے، یہ میکسی کا پیس آ گیا، اس سے پہلے فراک کا پیس آیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پھر میکسی آ گئی ویلوٹ کی۔ اچھا، یہ مکس ویلوٹ کا، لیڈیز مکس ویلوٹ کا مال ہے لنڈے کا، ٹھیک ہے۔ وزن تقریباً 40 سے 45 کے جی ہے۔ اس میں زیادہ تر مال جو ہے وہ اس ٹائپ کی میکسیاں، بلاؤز، ٹھیک ہے۔ اس میں دو چار جو ہے وہ اس کو پلچھی کا دوپٹہ جس کو بولتے ہیں۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ ویلوٹ پاجامہ ہے۔ اچھا، ویلوٹ پاجامہ جو ایک نمبر ہے مارکیٹ میں اس ٹائم پہ، ویلوٹ پاجامے ایک نمبر کا ریٹ جو چل رہا ہے 250 سے 280 روپے کے درمیان چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہے، اس لیے ہوں کہ اس میں ایک نمبر آئٹم جو ہے نا وہ نکل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اس میں کوئی پیس، کوئی چیز جو ہے وہ دو نمبر نکلتی ہے، تو اس میں ایک نمبر بھی مال نکلتا ہے۔ اور بہت سارا مال اس میں جو آپ لوگ میکسیاں دیکھ رہے ہیں، فروکے دیکھ رہے ہیں، یہ سارا ایک نمبر میں شمار ہوتا ہے۔ یہ جو پاجامے آپ لوگوں کو دکھائیں، یہ ایک نمبر میں شمار ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ، اچھا، پیسز کا آئیڈیا نہیں ہے، پیس ہم نے گنتی نہیں کی ہے۔ یہ ایک بنڈل کھلا ہوا ہے، اس میں سے یہ مال نکلا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس میں میکسیاں، فروکیں، بلاؤز، شرٹیں، پاجامے، اس طرح کا اسٹاک جو ہے وہ اس کے اندر سارا نکل رہا ہے۔ یہ ایک ہی بنڈل کا مال میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا، ریٹ اس کا بہت مناسب ہے، 11,000 روپے کا بنڈل یہ آپ لوگوں کو ملے گا۔ کم سے کم ایک بنڈل کا آرڈر ہے جی۔ پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری اویلیبل ہے۔ یہ پلچھی کا دوپٹہ تھا، پلچھی کا دوپٹہ اس ٹائم پہ کم سے کم 400 سے 500 روپے ریٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوپٹے بہرحال اس میں دو چار ہی نکلے ہیں، کسی میں زیادہ نکل آئے بنڈل میں تو اس کا آئیڈیا نہیں ہے۔ اور ایک چیز آپ لوگوں نے نوٹ رکھنی ہے، یہ گراک کا بنڈل ہے، اس نے گودام پر آ کر کھولا ہے، تو یہ چیز آپ نوٹ رکھیے گا۔ یہ نصیب ہے کہ بھائی کوئی بنڈل بہت زیادہ اچھا نکل جائے، کوئی درمیانہ نکل جائے، کوئی ہلکا نکل جائے، یہ نصیب کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں ایک نمبر، دو نمبر چیزیں دونوں نکل